बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मीडिया सेंटर के तमाम मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि आप जिस वक्त ये वीडियो देख रहे हैं उस वक्त हमारी ज़मीन सूरज के गिर्द 1,07,000 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चक्कर लगा रही है, जो सुनने में आप लोगों में से बहुत से लोगों को हैरान ना करे, मगर ये जान के आप ज़रूर शॉक्ड हो जाएंगे कि ये स्पीड बहुत ज़्यादा तेज़ एक बुलेट ट्रेन की स्पीड से कई हज़ार गुना ज़्यादा तेज़ है। मगर आपको या आपके आसपास किसी भी चीज़ को एक छोटा सा झटका भी महसूस नहीं होता। हर चीज़ अपनी जगह पर स्टिल है। अगर होना तो ये चाहिए था कि इस रफ्तार से हर चीज़ उड़कर खला में बिखर जाती। यही नहीं, ज़मीन अपने महवर के गिर्द भी 1670 फी घंटा की रफ्तार से मुसलसल घूम रही है, मगर आप इस रोटेशन को भी महसूस नहीं कर पाते। क्या आपने कभी सोचा है कि ऐसा क्यों है? ऐसी कौन सी ताकत है जिसने इस तमाम निज़ाम को जकड़कर संभाला हुआ है और वो नज़र नहीं आती, मगर इसकी मौजूदगी को हम महसूस कर सकते हैं? तो इसका जवाब है ग्रेविटी, जो हर चीज़ को ज़मीन पर नीचे की तरफ अट्रैक्ट करती है। और इसी की वजह से सूरज जैसा मैसिव ऑब्जेक्ट, इसके अंदर हर एक सैयारे, जिसके अंदर ज़मीन भी शामिल है, उसे अट्रैक्ट करके अपने मदार के अंदर रखता है। इवन के स्टार्स और गैलेक्सीज का जन्म भी इसी ग्रेविटेशन की वजह से हुआ है। और तकरीबन हर एक गैलेक्सी के अंदर सुपर मैसिव ब्लैक होल मौजूद होता है। इसकी ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से पूरी गैलेक्सी इसके गिर्द घूमने पर मजबूर होती है। जैसे हमारे मिल्की वे गैलेक्सी के सेंटर में भी सैजिटेरियस ए नाम का ब्लैक होल मौजूद है। तो हम ये कह सकते हैं कि ये एक ऐसी नज़र ना आने वाली फोर्स है जिसने हमारी कायनात को जन्म दिया, और इस फोर्स के बगैर हमारी कायनात का ये सिस्टम एक लम्हे के लिए भी टिक नहीं पाएगा, क्योंकि इसी ने पूरी कायनात के निज़ाम को संभाला हुआ है। अगर आसान अल्फाज में इसको बयान करने की कोशिश करूं तो ग्रेविटी दो ऑब्जेक्ट्स के दरमियान पाए जाने वाली वो फोर्स है जिसकी वजह से वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। जितना बड़ा ऑब्जेक्ट होगा, उसका मैस जितना ज़्यादा होगा, उसकी ग्रेविटेशनल फोर्स भी उतनी ही स्ट्रॉन्ग होगी। जैसे ज़मीन की ग्रेविटेशनल फोर्स चांद तक मौजूद है और वही इसके गिर्द एक मदार में चक्कर लगा रहा है, जबकि हमारे सूरज की ग्रेविटेशनल फोर्स सोलर सिस्टम के तमाम सैयारों तक है, जिसमें ज़मीन भी शामिल है। क्योंकि सूरज हमारी ज़मीन से साइज़ में 13 लाख गुना बड़ा है और पूरे सोलर सिस्टम का 99% मास हमारे सूरज का ही है। क्या आप एक लम्हे के लिए ये सोच सकते हैं कि क्या होगा अगर ये ग्रेविटी की फोर्स अचानक से काम करना बंद कर दे? चलें इसे इमेजिन करने की शुरुआत करते हैं हमारी ज़मीन से। दोस्तों, ग्रेविटी के ख़त्म होने के बाद इंसान ज़मीन पर चल नहीं पाएंगे, बल्कि यहाँ वहाँ उड़ते फिरेंगे। हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम यानी खाना हजम करने का निज़ाम काम करना बंद कर देगा। पौधे उग नहीं पाएंगे, ज़मीन का इन्वायरमेंट इसके गिर्द नहीं घूमेगा, जिससे बारिश, मौसम और ज़मीन का हिफाजती निज़ाम, क्योंकि ज़मीन को सूरज और फला से आने वाले मुसलसल ख़तरों मसलन सोलर वेव्स, रेडिएशंस, एस्ट्रॉयड वगैरह से जाता है, सब कुछ ख़त्म हो जाएगा। बायोलॉजिकल प्रोसेस ख़त्म होने की वजह से ज़मीन पर ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी। कुछ भी पहले की तरह नॉर्मल नहीं रहेगा, सब कुछ बेतरतीब और दरहम बरहम हो जाएगा। इस फोर्स को कवर करने का क्रेडिट सर आइजैक न्यूटन को दिया जाता है। इन्होंने 17वीं सेंचुरी के अंदर अपने सर पर एक सेब गिरने के बाद ये सोचा कि ऐसा दरअसल होता क्यों है, और यूं साइंस की दुनिया के अंदर इस कॉन्सेप्ट को पहली बार समझा गया। इस पर मजीद रिसर्च की गई, मगर फैक्ट ये है कि आइजैक न्यूटन से 700 साल पहले एक मुस्लिम साइंटिस्ट इब्न हैथम ने अपनी कई किताबों के अंदर इस फोर्स का जिक्र किया, मगर ग्रेविटी के नाम से नहीं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि आज से 1400 साल पहले कुरान करीम के अंदर ग्रेविटेशनल फोर्स के बारे में बयान किया गया है, जबकि दुनिया इसके नाम से भी वाकिफ नहीं थी। उन लोगों की इमेजिनेशन सिर्फ सूरज और चांद की मौजूदगी पर ख़त्म थी। सूरह मुरसलात आयत 25-27 के अंदर अल्लाह पाक फरमाते हैं, क्या हमने ज़मीन को समेटने वाली नहीं बनाया, यानी जिंदा और मुर्दों को, और इसके ऊपर ऊंचे ऊंचे पहाड़ रख दिए और तुम लोगों को मीठा पानी पिलाया।
دوستو اس آیت مبارکہ میں عربی لفظ کفاتہ پر غور کریں۔ اس کا مطلب ہے سمیٹنے والا، یعنی اپنے آس پاس کھینچنے والا یا اکٹھا کرنے والا۔ یہ سب سے بہترین الفاظ ہیں گریوٹی کو ایکسپلین کرنے کے لیے، جبکہ اس سے اگلی آیت کے اندر زندہ اور مردوں سے مراد انسان اور بے جان ایلیمنٹس، جن کے اندر ایسٹرائڈز اور چاند جیسے آبجیکٹ ہیں، جنہیں سمیٹ کر زمین اپنے گرد تھامے ہوئے یا مضبوطی سے پکڑے ہوئے ہے۔ یہ الفاظ چیزوں کو جمع کرنے کے علاوہ انہیں اٹریکٹ کرنے کے معنی میں بھی استعمال ہوتے ہیں، جو کہ آئزک نیوٹن نے اپنی کتاب میتھمیٹیکل پرنسپلز آف نیچرل فلسفی کے اندر کچھ یوں بیان کیا ہے کہ گریوٹی جیسی کوئی فورس موجود تو ضرور ہے، لیکن وہ کام کیسے کرتی ہے یا ایسا دراصل ہوتا کیوں ہے، اس کے بارے میں اسے کوئی آئیڈیا نہیں ہے۔ فرض کریں کہ ہم یونیورس سے ہر ایک آبجیکٹ یعنی ایسٹرائڈ، سٹارز، پلینٹس، گلیکسیز اور چھوٹے سے چھوٹے آبجیکٹ یعنی گیس اور ڈسٹ کے آئٹمز کو بھی یعنی ہر ایک چیز کو نکال دیں یا بالکل خالی کر دیں تو خلا میں پیچھے کیا بچے گا؟ آپ سب کا یقیناً جواب ہوگا کہ کچھ بھی نہیں، بلکہ ایک خالی جگہ۔ یہ جواب بظاہر تو ٹھیک ہے، لیکن پوری طرح سے بالکل بھی نہیں، کیونکہ خالی سپیس بھی خالی نہیں ہے۔ یہ ایک فیبرک یا سیدھے کاغذ کی طرح ہے، جسے بینڈ اور ٹویسٹ کرنا بھی ممکن ہے، یعنی اسے ویوز کی صورت میں ہلایا جا سکتا ہے، جسے کازمک فیبرک کہا جاتا ہے۔ نیوٹن کو معلوم تھا کہ گریوٹی جیسی فورس موجود ہے جو ہمارے چاند کو ایک نہ نظر آنے والی رسی سے باندھے ہوئے ہے اور اسے ہلنے نہیں دیتی۔ یہ فورس نظر بھی نہیں آتی اور نہ ہی وہ اس کے بارے میں کچھ جانتا ہے کہ یہ کیسے کام کرتی ہے۔ اس سے 10 سال بعد آئنسٹائن نے اسپیس اور ٹائم کا کانسیپٹ دیا اور ہمیں بتایا کہ خلا ہمیں جیسی نظر آتی ہے دراصل ایسی نہیں ہے، بلکہ یہ ایک کپڑے کی طرح ہے، اسے بینڈ کرنا مطلب موڑنا پاسبل ہے۔ اسے آپ ایک مثال سے سمجھ لیں۔ فرض کریں کہ ایک سنوکر ٹیبل کی جگہ ہماری سپیس ہے، اس پہ موجود بالز تمام سٹارز اور پلینٹس، جنہیں ہٹ کرنے پر یہ بالز آگے کی طرف یا پیچھے کی طرف آزادی سے جا سکتے ہیں۔ لیکن کیا ہوگا اگر ایک بہت بڑا آبجیکٹ اٹھا کر اس ٹیبل پر رکھ دے؟ اب اسپیس ٹائم یہ کہتا ہے کہ جہاں پر یہ بڑا آبجیکٹ رکھا جائے گا وہاں پر سپیس بینڈ ہو جائے گی۔ جیسے ایک سیدھے کپڑے کے اندر آپ ایک بڑی بال کو رکھ کے دیکھ لیں، اس کی وجہ سے کپڑے کے آس پاس کا ایریا ذرا سا بینڈ ہو جائے گا، اور یہ آبجیکٹ جتنا بڑا ہوگا یہ کپڑے پر ایفیکٹ بھی اتنا ہی زیادہ کرے گا۔ یہ ایفیکٹ جو کہ ایک میسو آبجیکٹ کی وجہ سے پیدا ہو رہا ہے یا اس کی وجہ سے جہاں تک کا ایریا بینڈ ہو رہا ہے، یہ اس بڑے آبجیکٹ کی گریوٹی ہے، اس میں آتے ہی اس کا سائز اور میس کے اندر موجود اور چھوٹے آبجیکٹ گریویٹیشنل فورس کی وجہ سے اس کے گرد گھومنے لگیں گے، بالکل ایسے ہی جیسے زمین کے بڑے سائز کی وجہ سے اس کی گریویٹیشنل فورس چاند تک جاتی ہے، سورج کی پلوٹو سیارے تک۔ جبکہ ایک جیسے میس کے آبجیکٹس ایک دوسرے کے قریب آ جائیں تو ایک دوسرے کو اپنی گریویٹیشنل فورس کی وجہ سے اٹریکٹ تو کریں گے ہی، لیکن ساتھ ہی ساتھ اسپیس ٹائم کے اندر ایک ہلچل یا ویوز بھی پیدا کریں گے، جنہیں گریویٹیشنل ویوز کہا جاتا ہے۔ بالکل سمندری لہروں کی طرح ویوز ہوتی ہیں۔ ایسے ایک بوٹ یا سمندری جہاز سمندر سے گزرتے ہوئے اس کے اندر تھوڑا سا ڈیپ یا دھسا ہوا سمندر کے اندر ہلچل پیدا کرتے ہوئے آگے کی طرف بڑھتا ہے، ویوز کو اپنے پیچھے چھوڑتا جاتا ہے۔ گریوٹی بھی بالکل ایسے ہی کام کرتی ہے۔ جب ہم سمندر کو اپنی سپیس، اس بورڈ کو سٹارز، بلیک ہولز یا گلیکسیز مان لیں، یہ قرآن پاک کے اندر اسے 1400 سال پہلے بیان کیا گیا ہے۔ سورۃ الانبیاء آیت 33 میں اللہ پاک فرماتے ہیں، اور وہی تو ہے جس نے رات اور دن اور سورج اور چاند کو بنایا۔ یہ سب کچھ یعنی چاند، سورج، ستارے اور آسمان میں اسی طرح چلتے ہیں جیسے تیر رہے ہیں۔ عربی لفظ یسبحون صرف کائنات میں موجود ہر آبجیکٹ کی آربیٹل موشن کو بیان کر رہا ہے، بلکہ یہ بھی بتا رہا ہے ہماری اس پوری کائنات کی یا اسپیس کی نیچر کیا ہے، یہ کیسے کام کرتی ہے۔ اور ناسا آج ہمیں بتا رہی ہے کہ یہ سب آبجیکٹس خلا کے اندر ایسے تیر رہے ہیں جیسے ایک بوٹ سمندر میں تیرتی ہے۔ وہ ہمیں پھر ایک بار یہ بتاتا ہے کہ قرآن اس خالق کی کتاب ہے
جو زمین اور آسمان کو پیدا کرنے والا اور اپنی اس کریشن کی ہر ڈیٹیل کے بارے میں جانتا ہے۔ کیا اب بھی کوئی شک رہ جاتا ہے؟ یہ اسی خالق کا کلام ہے جو بار بار ہمیں اس کائنات پر غور و فکر کرنے کی دعوت دے رہا ہے تاکہ ہم اس کی نشانیوں کو دیکھ کر اس کی موجودگی کو محسوس کریں، تاکہ دنیا میں اپنے آنے کا مقصد جان پائیں۔ دوستو، ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔